سنسان ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ ڈریکولا کی ڈر کی وجہ سے خاص طور پر بچوں کا گھر سے باہر نکلنا مشکل ہوتا جا رہا ہے۔ پر گلی نمبر 4 کی طرف جانا یا اس گلی سے گزرنا اب بہت ہی مشکل ہوتا جا رہا ہے۔ ہم تینوں مل کر ڈریکولا کو پکڑنے کی کوشش کریں گے۔ اگر وہ ہمارے جال میں آ گیا تو ہم اس کو ڈنڈوں سے ماریں گے، ٹھیک ہے؟ ہم ڈریکولا کو جال میں پکڑ لیں گے اور وہ غائب بھی نہیں ہو سکتا، اور تم اس کو ڈنڈے سے مارنا۔ ہاں، میں ڈنڈے سے ڈریکولا کو زور زور کی ماروں گی جب تم لوگ ڈریکولا کو جال میں پکڑ لو گے۔
बस इधर ही रह, इधर ही, इधर ही सीधा खड़ा हो जब जगह। चलो आगे आओ, पहले जंप लगा के जहाँ पे जंप लगा के आ गया, दोनों हाथों से बराबर आ, दोनों हाथों से बराबर जंप लेना है, पांव से। शाबाश,